वफाकी वजीर असद उमर कहते हैं कोरोना की नई किस्म बहुत ज्यादा खतरनाक है। 2 से 3 हफ्ते इंतहाई अहम हैं। पाकिस्तान में नए कोरोना वेरिएंट को कंट्रोल करने के लिए इकदाम कर रहे हैं। बचाव का वाहिद रास्ता वैक्सीनेशन है। NCOC में तमाम फैसले मुस्तकबिल को मद्देनजर रख कर किए जाते हैं। कोरोना का नया वेरिएंट दुनिया भर में फैल रहा है। 5 करोड़ पाकिस्तानियों की वैक्सीनेशन मुकम्मल हो चुकी। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं किसी मुल्क पर करप्ट लीडर से बड़ा और कोई अजाब नहीं हो सकता। लीडर कभी ऐसा नहीं करता कि अपने रिश्तेदारों को अहम ओहदों पर ले आए। मुल्क में मेरिट का निज़ाम होना चाहिए। जब हम करप्शन को बुरा नहीं समझते तो मुआशरा तबाह हो जाता है। इखलाकियात के बगैर कोई मुआशरा तरक्की नहीं कर सकता। सेमिनार में इस चीफ गेस्ट को बुलाया गया जो सजा याफ्ता है। सबसे बड़ी बुराई यही है कि हम चोरों को बुरा नहीं समझते। ऑपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ कहते हैं मिनी बजट की इतला कौमी सलामती के लिए खतरे की घंटियां हैं। मिनी बजट की मेरी एक और बात सच और हुकूमत फिर झूठी साबित हो गई। स्टेट बैंक और GST कानून साजी पाकिस्तान को IMF का मुआशी गुलाम बना देगी। इमरान नियाजी इस्तीफा दें। हुकूमती इत्तेहादी जमातों को मिनी बजट के खिलाफ खड़ा होना चाहिए। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के मुबैना ऑडियो टेप का मामला। तहकीकात के लिए कमीशन तश्कील देने की दरखास्त पर समाअत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत की गई। चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि हम ऐसे मुआशरे में रह रहे हैं जहां सोशल मीडिया किसी रेगुलेशन के बगैर है। रोज कुछ ना कुछ चल रहा होता है। आप किस किस बात की इंक्वायरी कराएंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अटॉर्नी जनरल से दरखास्त काबिल समाअत होने पर मुआवनत तलब कर ली। पीपल्स पार्टी का कोरोना फंड्स में मुबैना बेज़ाब्तगियों की तहकीकात का मुतालबा। शहरी रहमान कहती हैं कोरोना फंड में 40 अरब के बेज़ाब्तगियों पर इदारे खामोश क्यों हैं। बेज़ाब्तगियों का किसी पोजीशन ने इल्जाम नहीं लगाया। तस्दीक ऑडिट रिपोर्ट में हुई। हुकूमत से पार्लियामान में कई बार सवाल पूछा। पार्लियामान में हुकूमत ने कभी जवाब नहीं दिया। दूसरों का एहतसाब करने वाले शफाफियत से भाग रहे हैं। पाकिस्तान में इमरान खान के मुकाबले का कोई लीडर नहीं। उनका पूरे पाकिस्तान में वोट है। वफाकी वजीर फवाद चौधरी का दावा। कहा सियासत मरियम नवाज के बस की बात नहीं। नून लीग इदारों को ब्लैकमेल कर रही है। बाद में पता चलता है ये सारी वीडियोस जाली थी। इमरान खान और कराए के तर्जुमान मरियम नवाज के बुखार में मुब्तला हैं। मरियम औरंगजेब का वजीर इत्तलात फवाद चौधरी के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा आटा चीनी कर्जा कमीशन की रिपोर्ट मांगो। जवाब नवाज शरीफ शहबाज शरीफ। महंगाई बेरोजगारी और मौशी तबाही का पूछो तो जवाब नवाज शरीफ शहबाज शरीफ। 15 साल से अवाम एक ही तकरीर सुन रही है। तकरीर नहीं तो केसेट ही बदल लें। तर्जुमान पंजाब हुकूमत हसन खावर कहते हैं नून लीग ने अवाम के दर्द में कभी आवाज नहीं उठाई। नून लीग को वोट को इज्जत दो का बयानिया बदलना चाहिए। नून लीग को मैच फिक्सिंग की अदालत है। कोरोना के बाद जारी मुल्क भर में 24 घंटे के दौरान कोरोना से मजीद 9 अमवात। जाँ भाग अफराद की मजमूई तादाद 28,718 हो गई। 24 घंटे के दौरान 29,530 कोरोना टेस्ट किए गए। 24 घंटे में कोरोना के मजीद 176 केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क में कोरोना मस्बत केसेस की शरह 0.59% रही। पहले की तरह कोरोना की नई किस्म से भी निमट लेंगे। वफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद का अज़्म। कहा पाकिस्तान ने कोरोना पर काबू पाने के लिए बेहतरीन हिकमत अमली अपनाई। इस बार हमने इम्तिहानात लेने हैं इसलिए स्कूल खुले रहेंगे। स्मोक के मसले पर काबू पाने के लिए पंजाब हुकूमत कोशा है। दुनिया भर में कोरोना से 52,17,000 हलाकतें। 26 करोड़ 71 लाख मरीज। अमेरिका में 7,99,414। भारत में 4,68,574 अमवात। रूस में 2,72,755। फ्रांस में 1,18,894। बरतानिया में 1,40,775। मैक्सिको में 2,93,897 और थाईलैंड में 20,732 अमवात।
عالمی ادارہ صحت کا جنوبی افریقہ کے لیے پروازوں کی بندش پر اظہار تشویش۔ ترجمان کے مطابق سفری پابندیاں لگانے کے بجائے صحت سے متعلق عالمی قواعد و ضوابط پر عمل کیا جائے۔ سفری پابندیوں سے اومیکرون کے پھیلاؤ کو روکنے میں کم مدد ملے گی۔ سفری پابندیوں سے عوامی اور معاشی مسائل زیادہ بڑھیں گے۔ برطانیہ نے G7 ممالک کے وزرائے صحت کا ہنگامی اجلاس طلب کر لیا۔ پنجاب کے مختلف علاقوں میں فضائی آلودگی کا راج برقرار۔ فصلوں کی باقیات جلانے، اینٹوں کے بھٹوں اور صنعتوں کی چمنیوں سے پھیلنے والا دھواں تاحال روکا نہیں جا سکا۔ پولیس کو اسموگ پر قابو پانے کے لیے ضلعی انتظامیہ اور اداروں کے ساتھ مل کر کارروائیاں کرنے کا حکم۔ لاہور میں ڈینگی کا ڈنگ تیز، گزشتہ 24 گھنٹوں میں مزید 100 کیسز رپورٹ ہوئے۔ ڈینگی کے باعث لاہور میں مزید 2 اموات۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران صوبہ بھر سے ڈینگی کے 125 مریض رپورٹ ہوئے۔ کراچی میں لانڈھی بچہ جیل کے سامنے 2 مسافر بسیں ٹکرا گئیں۔ حادثے میں 3 افراد جاں بحق اور 4 زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ایک دوسرے واقعے میں کراچی کاٹھور کے قریب بس اور ٹرک کی ٹکر کے نتیجے میں 25 افراد زخمی ہو گئے۔ کراچی کے علاقے لانڈھی 6 نمبر میں ڈاکوؤں سے مبینہ پولیس مقابلے میں پولیس اہلکار حمزہ جاں بحق ہو گیا۔ پولیس نے ملزموں کے زیر استعمال 2 موٹر سائیکل اور اسلحہ قبضے میں لے کر ملزمان کی تلاش شروع کر دی ہے۔ ملک بھر میں گیس کی قلت شدید ہو گئی۔ گھروں میں 3 وقت کا کھانا پکانا بھی مشکل ہو گیا۔ شہری ہوٹلوں سے کھانا خریدنے پر مجبور۔ کوئٹہ، پشاور، کراچی سمیت ملک کے مختلف شہروں میں عوام کو گیس کی قلت کا سامنا ہے۔ ہوٹل مالکان نے گیس پریشر میں کمی کے باعث LPG سلنڈر کا استعمال شروع کر دیا۔ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی حمزہ شہباز کہتے ہیں حکومت نے عوام سے ہر سکھ چھیننے کا مصمم ارادہ کر رکھا ہے۔ پورا ملک گیس بحران کی لپیٹ میں ہے۔ لوگ لکڑیاں جلا کر کھانا پکانے میں مجبور ہیں۔ LPG کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ گیس کی قیمت 350% تک بڑھائی جا چکی ہے۔ مزید اضافے کی تیاریاں ہیں۔ صدر مملکت عارف الوی کی ترک صدر سے ملاقات۔ دونوں صدور کا 2 طرفہ تجارتی اور معاشی تعاون کے مزید فروغ پر اتفاق۔ عارف الوی کہتے ہیں اسلاموفوبیا کے تدارک کے لیے خطے اور اسلامی ممالک کو مشترکہ کاوشوں کی ضرورت ہے۔ خطے کو درپیش مشترکہ چیلنجز سے نمٹنے کے لیے مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ گورنر پنجاب کی برمنگھم کے لارڈ میئر محمد افضل اور سیز پاکستانیوں سے ملاقات۔ چودھری سرور نے قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں اوورسیز پاکستانیوں کے لیے مخصوص نشستوں کی تجویز بھی دے دی۔ کہا اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینا کافی نہیں، ان کو اسمبلیوں میں نمائندگی بھی ملنی چاہیے۔ آزاد کشمیر میں بھی اوورسیز پاکستانیوں کی نشستوں میں اضافہ کیا جائے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے وزیر بلدیات پنجاب محمود الرشید کی ملاقات۔ سیاسی امور اور محکمے کی کارکردگی کے حوالے سے تبادلہ خیال۔ عثمان بزدار کہتے ہیں پنجاب لوکل گورنمنٹ ایکٹ کا مسودہ قانون منظوری ہو چکا۔ نیا لوکل گورنمنٹ سسٹم مسائل کے حل میں اہم کردار ادا کرے گا۔ اختیارات نچلی سطح پر منتقل کر کے عوام کو با اختیار بنائیں گے۔ الیکشن کمیشن نے لاہور کے حلقہ این 133 میں ضمنی الیکشن سے قبل مبینہ طور پر ووٹ خریدنے سے متعلق ویڈیو کا نوٹس لے لیا۔ ریٹرننگ آفیسر کا ڈپٹی کمشنر لاہور اور IG پنجاب پولیس کو مراسلہ 30 نومبر تک معلومات طلب کر لیں۔ بھارت میں اقلیتوں پر مظالم کی انتہا ہو چکی۔ RSS کے غنڈے مسلمانوں کا قتل عام کر رہے ہیں۔ وزیر اعظم سردار عبدالقیوم نیازی نے کہا مقبوضہ وادی میں بھی بربریت جاری ہے اور عالمی برادری صورتحال کی سنگینی کا نوٹس لے۔ پاکستان میں اقلیتوں کو تمام حقوق حاصل ہیں۔ کشمیر میں مسلمانوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے۔ ہندوستان میں مودی اقلیتوں پر ظلم کر رہا ہے۔
برطانیہ میں طوفان آرون کے باعث مختلف حادثات میں ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد 3 ہو گئی۔ 100 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے چلنے والی ہواؤں نے درخت جڑوں سے اکھاڑ پھینکے، متعدد عمارتوں کو نقصان پہنچا اور 2.5 لاکھ گھر بجلی سے محروم ہو گئے۔